أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر، كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون، كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. صدق الله العظيم. تمہیں ایک دوسرے کے مقابلے میں کثرت مال دولت کے اظہار اور تفاخر نے غفلت میں ڈال رکھا، غفلت میں ڈالے رکھا، یہاں تک کہ تم قبروں سے جا ملے. ہرگز نہیں، تم جلدی جان لو گے. پھر ہرگز نہیں، تمہیں معلوم ہو جائے گا، جلد ہی تمہیں معلوم ہو جائے گا. ہرگز نہیں، کاش تم یقینی علم کی حیثیت سے جان لو کہ ضرور تم بھڑکتی ہوئی آگ کو دیکھو گے، بھڑکتی ہوئی آگ سے دو چار ہوگے، پھر تم اسے دیکھو گے یقین کی آنکھ سے، پھر لازمن تم اس دن نعمتوں کے بارے میں، لازمن تم سے نعمتوں کے بارے میں اس دن پوچھا جائے گا. کیا زوردار سورہ ہے، آیتیں ہیں، زندہ کلام اسے کہتے ہیں. نقشہ تصویر کھینچ دی گئی، جو کچھ پیش آنے والا ہے زندہ تصویر. فرمایا جا رہا ہے کہ تم غفلت میں پڑے ہوئے ہو، تمہیں فکر ہے کہ مال دولت کی کثرت کے مقابلے میں آگے بڑھو. اس تفاخر نے مال دولت کی کثرت کے اظہار اور تفاخر نے تمہیں ڈال دیا ہے غفلت میں. اصل کام جو کرنے کا تھا اسے نظر انداز کر دیا، اسے بھول گئے، غافل ہو کر رہے. کرنے کا جو کام تھا، جس کردار کا اظہار کرنا تھا، اس کی طرف سے منہ موڑے رہے، یہاں تک کہ خاتمہ ہو گیا تھا. وقت گزر گیا، قبروں سے جا ملے، کچھ نہیں. آج بے خبر ہو، باخبر ہو گے، لیکن باخبر ہونا کچھ کام نہیں ہے. تم جلد ہی جان لو، ہرگز نہیں، جلد ہی تمہیں معلوم ہو جائے گا. تمہاری بے خبری ٹوٹ جائے گی، دور ہو جائے گی. کیا اچھا ہوتا کہ یقینی علم کی حیثیت سے تم جان لو کیا ہونے والا ہے، حقیقت کیا ہے، اسے جان لو. تو یقینی علم کی حیثیت سے یہ محض خیالات نہیں ہیں، حقائق ہیں، ان کو تم جان لو. یقینی علم کی حیثیت سے یقینی چیز ہے، تم ضرور بھڑکتی ہوئی آگ سے دو چار ہو کے دیکھو گے، بھڑکتی ہوئی آگ کو دیکھو گے، پھر تم اسے لازمن دیکھو گے یقین کیا، پھر نہیں سوچ سکتے کہ ہم کو دھوکہ ہو رہا ہے، حقیقت کچھ اور ہے. سامنے تمہارے آ جائے گی، دیکھو گے یقین کی آنکھوں سے، دیکھو گے انجام وقت کو، دیکھ لو گے اپنی غفلت کے نتیجے کو، کھلی آنکھوں دیکھو گے. مگر اب کیا ہوتا ہے،
اب تو دیر ہو چکی ہوگی, موقع ہاتھ سے جاتا رہے گا, اس دن سوال ہوگا, اس دن پوچھا جائے گا تم سے نعمتوں کے بارے میں کہ خدا کی کیا کیا نوازشیں تھیں, کیا نوازشوں کا, ان نعمتوں کا رد عمل یہی ہونا چاہیے تھا کہ تم غافل رہتے, اپنی ذمہ داریوں کو فراموش کیے رہتے, یہی رویہ یہی طرز عمل تمہارے لیے درست تھا؟ تو اس دن پوچھا جائے گا اور کوئی بھی جواب بند نہ پڑے گا سوائے اس کے کہ تم سراپا مجرم ہوگے, سنگین جرم تم پر عائد ہوگا اور اپنے بچاؤ کے لیے اور مصیبت سے نجات کے لیے کوئی تدبیر بن نہ آئے گی. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.